Rahmati Siam Season 3 Powered by Fast Visual Islamic Channel Media Partner D-Max Studio Brought to you by Lahore Milad Council A'udhu Billahi Minash Shaitan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Yeah.
نسلم على رسوله الكريم اما بعد شهر رمضان الذي انزل فيه القران صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر. تمامی سامعین و ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو رب کائنات کا بے پایا شکر و احسان کہ جس نے ہمیں, ہم جیسے گناہ گاروں کو, ہم جیسے سیاہ کاروں کو, ہم جیسے بدکاروں کو اس ماہ مقدس کی ایک اور دن کی گھڑیاں دیکھنا نصیب فرمائی ہیں. دعا ہے رب کائنات ہمیں صحیح معنوں میں اس ماہ مقدس سے استفادہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین محترم, آپ کا میزبان, آپ کا خادم حافظ محمد طہٰ شاہد خان فاروقی سیالوی آج ایک مرتبہ پھر بفضل خدا تعالی فاسٹ ویژول اسلامک چینل کے پلیٹ فارم سے رحمت سیام سیزن 3 کے ایپیسوڈ 6 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے.
ناظرین محترم، جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ بڑے ہی خوبصورت انداز میں تلاوت قرآن کریم فرقان حمید سے ہمارے کلوب و اذہان کو منور فرما رہے تھے جناب محترم حضرت مولانا قاری عطاء المنان وارسی صاحب، اور ایسا ہی محسوس ہو رہا تھا جیسے ہم کسی عرب کے کسی ملک میں بیٹھے ہیں اور وہاں پر بیٹھ کے ایک اتنے خوبصورت عربی لہجے میں ہم تلاوت کلام پاک سن رہے ہیں۔ دعا ہے رب کائنات آپ کو سلامت رکھے، اور آج کے ہمارے اس ایپیسوڈ میں جتنے بھی ہمارے سیگمنٹس ہوا کرتے ہیں ان سیگمنٹس کو تھوڑا سا آج کے اس پروگرام میں چینج کیا گیا ہے، جو کہ سوالات کا ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے وہ آج ہمارا اس پروگرام میں سکپ ہوگا انشاءاللہ۔ اس کے متبادل آپ کو ایک بہت ہی خوبصورت چیز دیکھنے کو ملے گی۔ آئیے اپنے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ آج جو شخصیات ہمارے ساتھ موجود ہیں، جن میں ایک کا تعارف میں آپ تک کروا چکا ہوں، اور عالم اسلام کی بڑی خوبصورت شخصیت ہیں، بڑے خوبصورت خوبصورت انداز میں آپ تلاوت کلام پاک کیا کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ بڑے ہی خوبصورت انداز میں آپ مختلف مختلف لہجوں میں اور مختلف مختلف علاقائی لہجوں میں آپ اذان بھی دیا کرتے ہیں انشاءاللہ۔ سوالات کے سیگمنٹ کے ساتھ جو متبادل ہے آج وہی ہوگا، ہمارا اذان کا سیگمنٹ ہوگا۔ میں تعارف کرواتا چلوں اپنے مہمانوں کا، جناب محترم مولانا قاری عطاء المنان وارسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو نعت کے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور اذان کے سیگمنٹ میں جو ہمارے ساتھ موجود ہیں، جناب محترم محمد عامر وارسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ آئیے چلتے ہیں اب اپنے نعت کے سیگمنٹ کا آغاز کرتے ہیں۔ میں بلا تاخیر و تمہید جناب محترم محمد عامر وارسی صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ نعت رسول مقبول سے ہمارے کلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ کا مطلب
مطلب یہ صبح ہوگی تاج فسانا تباب ہوگا ناشا میں مطلب مانگنے والا تیرا
بشر ہو تجھے خود سا جانے اور کچھ محض بیان خدا کا جانے ارے کیو ماشاءاللہ ماشاءاللہ جناب، بڑے خوبصورت انداز میں آپ بارگاہ سرور کونین میں نذرانہ عقیدت پیش فرما رہے تھے۔ دعا ہے رب کائنات اسی طرح آپ کو جب تک آپ کے جسم میں جان باقی ہے، کیوں جی اسی طرح ہی ہے نا، جب تک جسم میں جان باقی ہے اور رگوں میں خون دوڑ رہا ہے، اللہ پاک ہمیں اسی طرح اپنی اور اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی توصیف بیان کرنے کی اور سننے کی بھی توفیق عطا فرماتا رہے۔ ناظرین محترم، آئیے چلتے ہیں اب اپنے سوالات کے سیگمنٹ کی جگہ۔ ہم نے جو آپ کے لیے ایک بڑا ہی خوبصورت قسم کا جو ایک اور سیگمنٹ ہم نے رکھا ہے وہ یہ ہے کہ جناب قاری طاول منان وارسی صاحب حرم
مدینہ شریف کی اذان بڑے خوبصورت انداز میں دیتے ہیں، حرم مکہ کی بھی دیتے ہیں، لیکن آج خصوصی طور پر ہم نے ان سے فرمائش کی ہے کہ جی حرم مدینہ کی آپ نے ہمیں اذان سنانی بھی، اور بالکل ایسے ہی محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہم مدینہ شریف میں بیٹھے ہیں اور یہ اذان سن رہے ہیں، اور سامنے منظر بھی اگر ہم آنکھوں کو بند کر کے یہ سنیں تو سامنے منظر بھی ہمیں یہی دکھائی دیتا ہے کہ ہم حضور کے روضے کے سامنے بیٹھے ہیں اور اس اذان کو سن رہے ہیں۔ تو آج کا جو ہم نے یہ مخصوص جو سیٹ اپ ہم نے یہ کیا ہے، یہ خالی آپ سے اذان ہم نے سننی نہیں ہے، یہ ایک سیٹ اپ ہم نے جو بنایا ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ کے شاگرد ہیں آپ نے ساتھ ان کو بھی اذان سنانی ہے، ساتھ ان کو سکھانی بھی ہے، ساتھ ہمیں بھی سنانی ہے، ساتھ سکھانی ہے، اور ساتھ ناظرین کو بھی سنانی سکھانی۔ ٹھیک ہو گیا؟ بسم اللہ جی آغاز کریں پھر۔ اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله
لا إله إلا الله
ماشاءاللہ ماشاءاللہ جناب، اتنے خوبصورت انداز میں ماشاءاللہ آپ نے اذان سنائی بھی ہے اور سکھائی بھی ہے ماشاءاللہ. آپ کا ایک ایک حرف ایسے جس طرح کے قلب میں اتر رہا ہے. تو سب سے پہلے تو آپ ہمیں، میرے دل میں، میں جب یہ سن رہا تھا نا تو دل میں یہی چاشنی پیدا ہو رہی تھی کہ سن تو ہم رہے ہیں، لیکن اس کے بعد جو ایک سوال ذہن میں آ رہا تھا وہ یہ آ رہا تھا کہ اتنے خوبصورت انداز میں اس اذان کو پڑھنا یہ ایک بہت بڑی مہارت ہے. اور سیم اسی طرح جیسا کہ حرم مدینہ میں پڑھی جاتی ہے، تو آپ ہمیں ذرا اس متعلق تھوڑا سا گائیڈ کریں کہ یہ آپ کے ذہن میں کس طرح بات آئی کہ اس کو سیکھا جائے، اور جس انداز میں آپ نے وہ انگلی کے اشارے کے ساتھ آپ نے انہیں سکھایا ہے وہ ذرا بیان فرمائیں، ہمیں ہمارے ناظرین تک بھی یہ بات پہنچے. اصل میں میں چھوٹا سا تھا تب میرے والدین نے مجھے حرم مکہ کی کیسر لا کے دی تھی. سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ. وہاں کے امام صاحب کی قرآت بھی سنو اور اذان بھی سنو. تو بچپن ہی سے مجھے شوق تھا کہ میں نے یہ سیکھنی ہے ماشاءاللہ. تو اس کے لیے پھر میں نے مدینہ پاک کے ایک استاد پکڑے اور پھر ان سے سیکھا، اور انہوں نے مجھے بڑی محبت کے ساتھ سبحان اللہ ایک ایک حرف پر کس کس طرح سے آواز ہلانی ہے ظاہری طور پہ یہ بات. اچھا ماشاءاللہ، مدینہ شریف کے استاد. جی ہاں سبحان اللہ سبحان. پھر انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ آواز کا لیول کہاں رکھنا ہے، اور آواز کو ہلانے کے لیے منہ کتنی بار ہلانا ہے، ہونٹوں کو کیسے ہلانا ہے، اور آواز میں جھٹکا دے کے آواز کو کیسے ہلانا ہے، گھمانا کیسے ہے، پھر اوپر جا کے پہلا جملہ چھوڑنا ہے، پھر نیچے. یہ ساری باتیں سیکھنے سکھانے سے ہی آتی ہیں. بے شک جی بے شک. مجھے اس مسجد تک پہنچتے پہنچتے کم از کم 15 سال لگے. اللہ اکبر. اور بڑی اس کے پیچھے محنت ہوئی. بے شک بے شک، محنت ماشاءاللہ آپ کی نظر آ رہی ہے، اتنی ماشاءاللہ محنت. پھر اس کا مجھے فائدہ ہوا کہ جب میں نے زیادہ محنت کے ساتھ اذان دینا شروع کی، پاکستان میں اذان حرم بڑی مشہور ہو گئی سبحان اللہ. پھر بلکہ لوگ مجھے اذان حرم والا قاری کہنا شروع ہو گئے. اللہ اکبر، واہ واہ واہ. پھر الحمدللہ حضور داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر پھر میں سکھاتا بھی رہا وہاں. سبحان اللہ سبحان. تقریباً 200 کے قریب طلبا انہوں نے بھی سیکھا. پھر وہاں کے مؤذنین، اللہ جو وہاں کے داتا دربار کے مسجد کے مؤذن ہیں، انہوں نے بھی مجھ سے سیکھی اذان. ماشاءاللہ ماشاءاللہ دینے لگ گئے. مختلف درباروں کے مؤذنین وہ بھی سیکھنا شروع ہو گئے. مختلف مساجد کے مؤذنین بھی سیکھنا شروع ہو گئے. کرتے کرتے الحمدللہ اس وقت تک تقریباً ایک سال میں 500 کے قریب سبحان اللہ سیکھی. مساجد میں وہ شروع بھی ہو گئی. تو ایک شوق کی اور لگن کی بات ہوتی ہے. بے شک ایسے ہی کی دعائیں ہوتی ہیں. ہمارے پیر صاحب نے بڑی محنت کی. بے شک ایسے ہی مجھے پریئر فارم دیا اور مجھے کہا کہ تم بس اذان دیتے رہو دیتے رہو، شوق پیدا ہو تاکہ یاد مدینہ تازہ ہو. کیا بات، تو اسی یاد میں. بے شک جی بے شک، ایسے ہی ایسے ہی ایسے ہی. ہمیں یوں لگتا ہے گنبد خضرا میرے سامنے، اور پھر ہم آواز گھما رہے ہیں، جھوم جھوم کر. اور آپ اپنے ساتھ پڑھنے کے ساتھ ساتھ جو لوگ آپ کو سن رہے ہوتے ہیں، جو سماعت کر رہے ہوتے ہیں، بالکل ان کی بھی یہی کیفیت ہوتی ہے کہ وہ بھی اسی طرح ہی ایسا لگتا ہے جیسے کہ ہم مدینہ شریف میں بیٹھے ہیں، حرم مدینہ میں بیٹھ کے آپ کی اذان سن رہے ہیں. ماشاءاللہ جی، اللہ کریم آپ کو اس پر استقامت عطا فرمائے. اور یہ جو آپ یہ دین کی خدمت، بالکل دین کی خدمت ہے نا کہ 500 سے زائد طلبا آپ نے صرف اذان حرم، اذان حرم مکہ و مدینہ دونوں. اچھا مکہ اور مدینہ دونوں، ماشاءاللہ. مصری اذان بھی ہوتی ہے. اچھا اچھا، وہ بھی پھر کچھ لوگوں کو وہ بھی سکھائی ساتھ. اچھا ماشاءاللہ. چلیں اب تو وقت کی قلت کی وجہ سے ہم نے وقت کو سمیٹنا بھی اور اس ہم نے پروگرام کو بھی سمیٹنا ہے انشاءاللہ. پھر اگر وقت نے اور زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ پھر وہ ضرور. اور ناظرین، ہم نے ابھی ایک اور سیگمنٹ بھی رکھا ہوا ہے آپ کے لیے ہی کہ آپ کئی خوبصورت لہجوں کے اندر، عربی کے جو لہجے ہیں ان کے کئی خوبصورت لہجوں کے اندر آپ تلاوت کلام پاک بھی فرماتے ہیں. تو اب آپ سے یہ گزارش ہے کہ لہجوں کا ساتھ ساتھ آپ انٹروڈکشن بھی کرواتے جائیں اور ساتھ ساتھ ہمیں مختصراً آپ وہ بھی سناتے جائیں. اللہ من الشیطان الرجیم، اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. دوسرا لهجہ رسل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تیسرا لہجہ صبا. مصری لہجے ہیں بھی ترتیب میں، میں آپ کو سورہ فاتحہ ہی سنا رہا ہوں مختصر کرتے ہوئے، لمبا نہیں پڑھ رہا، تمہارے پاس وقت بھی اسی حساب سے ہے تو میں مختصر ہی سنا رہا ہوں آپ کو، سنیے گا صبا لہجہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اب چوتھا لہجہ حجاز. حجاز مقدس اس کی نسبت ہے تو ہم ویسے بھی حجاز سے بڑا پیار کرتے ہیں تو حجازی لہجہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس کے بعد لہجہ ہے سیکا، بڑا ہی مشہور لہجہ ہے اور مصری قرا اس کو بہت زیادہ، سنیے گا سورہ فاتحہ ہی میں میں سناؤں. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
محسوس ہو رہا ہوگا, اس کے بعد ایک لہجہ ہے چہار کا, بڑا ہی مشہور ہے اور قرآ حضرات آج کل اس کو بڑے شوق سے پڑھتے ہیں. سنیے گا, میں اپنے ہی انداز میں آپ کو سناؤں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اس کے بعد آخری لہجہ آپ کو سنا تو نہامد, سب پورا جب خوش ہو بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آخر میں جاتے جاتے میرا جی چاہ رہا ہے کہ جس انداز میں میں نماز پڑھاتا ہوں وہ انداز اللہ نے مجھے خاص طور پہ دل پہ الہام کیا, وہ آپ کو سنائے. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ماشاءاللہ قاری صاحب, اتنے خوبصورت انداز میں آپ نے قرات فرمائی ہے اور ایک ہی صورت کو اسی وقت آپ نے لائیو بیٹھ کے وہ جو لہجے چینج کیے ہیں, ماشاءاللہ جی, سبحان اللہ, بس اللہ کا فضل ہے. بے شک جی, بے شک, یہ اس کی عطا ہے. یہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں, ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہی رب کائنات نے یہ عطا کی ہے. بے شک, بے شک, بالکل ایسی بات ہے نا.
حضور کا صدقہ یہ دنیا یہ کائنات جب اللہ تعالیٰ نے حضور کا صدقہ بنائی ہے تو ہماری جو عطائیں ہیں جو اللہ کریم ہمیں عطا کرتا ہے وہ بھی تو حضور کا صدقہ ہے, تو یہ ایک بہت بڑی نعمت آپ کے پاس ہے. اچھا آپ ہمیں ذرا اس حوالے سے بتائیں کہ یہ لہجے آپ نے یہ کہاں سے سیکھے؟ ہاں یہ مصری لہجے کہلاتے ہیں سات لہجے. تو جب میں پاکستان کا مقابلہ جیتا تھا وزارت مذہبی امور کی طرف سے تو پھر ملائیشیا سے ڈیمانڈ آئی تھی کہ آپ اپنا وہ قاری بھیجیں جو سب سے اچھا پڑھتا ہوں. اللہ تو چونکہ میری پہلی پوزیشن آئی تھی تو پھر انہوں نے مجھے ملائیشیا بھیج دیا. جب میں ملائیشیا پہنچا تو وہاں پہ بھی ایک مقابلہ تھا انٹرنیشنل, تو انہوں نے پہلے ایک کورس رکھا ہوا تھا قراءت کا جس میں وہ نغمات القرآن سکھاتے ہیں ماشاءاللہ, باقاعدہ حکومت کی طرف سے وہ کلاس ہوئی. تو اس میں انہوں نے ہمیں یہ سارے مصری لہجے سکھائے, واہ واہ واہ, اور مصری لہجوں کی قسمیں بھی بتائیں, پھر ان کی حرکات کتنی ہوتی ہیں وہ بھی بتائیں, مصری انداز بھی سکھایا, اس کی باریکیاں بھی سکھائیں, آواز کی پریکٹس بھی سکھائی, اور لہجے کو فوراً چینج کیسے کرنا ہے, اپنا مائنڈ کیسے چینج کرنا ہے. اصل بات تو یہ ہے نا, اصل میں جو مائنڈ چینج کرے انسان فوراً تو لہجہ بھی اور کیفیت بھی چینج ہو جاتی ہے. بالکل ایسے ہی ہمارے اساتذہ جو ملائیشیا کے میرے نغمات القرآن کے لہجات کے ماہر اساتذہ تھے, محمد الحسری تھے, بڑے مشہور قاری ماشاء اللہ, انہوں نے مجھے سکھایا. پھر میں نے انہیں مصری لہجوں کو جو آپ کو آج سنایا اس کو کہتے ہیں تدویر, ٹھیک ہے, میں نے وہاں مشق میں سیکھا تھا ان سے. تو پھر میں نے سوچ سوچ کر اپنے ذہن کے مطابق اس کو پھر میں تدویر کی ایک ہماری سپیڈ ہوتی ہے پڑھنے جی جی جیسا حدر بولا جاتا ہے, حدر بولا جاتا ہے, تدویر ہوتی ہے, پھر ترتیل کی سپیڈ ہوتی بالکل ہے, پھر مشق کی سپیڈ ہوتی ہے. بالکل ایسے تو مصری قاری اکثر مشق کی سپیڈ میں پڑھتے ہیں, تو ترتیل میں بھی بہت کم لوگ پڑھتے ہیں. تو اب یہ میں نے آپ کو نا ترتیل اور تدویر کے درمیان سپیڈ رکھی نا, اس میں سورہ فاتحہ پڑھ کے سنائی, سبحان اللہ, لہجے سارے مصری, بڑا خوبصورت انداز ماشاء اللہ, ایسے جیسے ایک ایک حرف دل میں اتر رہا ہے. تو قاری صاحب اس حوالے سے بھی ہمیں آگاہ کیجیے گا کہ یہ جو لہجے ہیں یہ مصر سے ہی نکلے ہیں یا ان کو بعد میں کہیں مصری نام دے کر بنایا گیا؟ ہاں اصل میں مختلف علاقوں کے قرآن حضرات تھے جو یہ لہجے پڑھا کرتے تھے. نہاوت ایک علاقے کا نام ہے, حجاز بھی علاقے کا نام ہے, اسی طرح جو مصر ہے مصری لہجہ بیاتی اسے کہا جاتا ہے وہ بھی علاقے کا نام ہے, اس طرح عراقی لہجہ ہے وہ الگ سے ہے, کردی لہجہ ہے وہ الگ سے ہے, مختلف علاقوں کے مختلف لہجات ہیں, علاقوں کے حساب سے علاقوں کے وہاں کے لہجات ہیں. لیکن ان سب لہجوں کو مشہور کرنے والے جو قرآن ہیں وہ مصری قرآن ہیں اور انڈونیشیا کے قرآن ہیں. انہوں نے تمام علاقوں کے لہجات کو سنا, اسے پڑھا, اسے سیکھا, پھر پڑھنا شروع کر دیا. تو اب اس لیے ان لہجوں کی اب نسبت مصری لہجوں کی طرف, سبحان اللہ سبحان اللہ, تو مصری لہجہ ہی اب کہا جی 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 بالکل. اچھا قاری صاحب جب آپ لہجے تبدیل کر کر کے پڑھ رہے تھے تو جیسا کہ آپ نے آخر میں خود بھی فرمایا کہ جب قرآن حضرات خوش ہوتے ہیں تو یہ لہجہ پڑھتے ہیں, تو جیسے ہم لہجے آپ کے سماعت فرما رہے تھے تو اس میں یہی ہمیں جو واضح ہو رہا تھا کہ ایک ایک موڈ اس کے اندر نہ بیان کیا گیا لہجوں کے اندر, تو یہ کس طرح ڈیسائیڈ ہوتا ہے کہ جی محفل میں پہنچ کے قرآ حضرات جو ہیں وہ کس طرح اس چیز کو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ جی اس مجمع میں اس محفل میں یہ موڈ پڑھنا چاہیے؟ اصل میں تجربے کی بات ہوتی ہے ساری, چونکہ دن رات محفل پڑھتے ہیں ہم, جب کسی اوپن جگہ محفل پہ پہنچے اور وہاں ٹھنڈی ٹھنڈی میٹھی میٹھی دھیمی دھیمی ہوا چل رہی ہو اور موسم بھی بارش کا ہو, تو ہم وہاں ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ میرے استاد نے مجھے بتایا تھا کہ اس موسم میں رست لہجہ پڑھنا چاہیے, تو لوگوں کے دل پہ لگے گا فرحت بخش لہجہ ہے, آپ وہ پڑھیں گے تو لوگ یک دم جوش میں آ جائیں گے ماشاء اللہ. تو پھر ہم وہاں پر رست لہجہ پڑھتے ہیں, کیا بات ہے, اسی طرح سے وہاں پر نہامد لہجہ بھی ہم پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بیاتی لہجہ بھی وہاں اکثر سنا جاتا ہے ایسے موقع پر. اگر کہیں لوگ غمگین ہیں تو پھر وہاں پر ہم سبا لہجہ پڑھتے ہیں, مثلاً کوئی فوت ہو گیا, چالیسواں ہے, چہلم ہے, کسی جگہ قرآن خوانی ہو رہی ہے, قل خوانی ہو رہی ہے, وہاں تلاوت کے بلا لیا ہمیں, تو پھر ہم وہاں پر اکثر حجازی اور سبا ملا کر پڑھتے ہیں, اس میں تھوڑا دکھی پن, دکھی بالکل بالکل ایسے ہی ایسے ہی, تو پھر لوگ اس سے نا اور زیادہ بعض ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں, ایسا بھی ہو جاتا ہے. بالکل موقع کی مناسبت سے اس چیز کو ادا کرنا یہ ماشاء اللہ, اور اس مہارت کا ملنا یہ جس طرح کہ میں نے پہلے آپ کو یہ عرض کیا تھا کہ یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ اس چیز کو ڈیسائیڈ کرنا یہ تو ماشاء اللہ بے شک استادوں کا ہی یہ دیا ہوا سبق ہوتا ہے کہ جس سے بندہ سیکھتا ہے. ماشاء اللہ اللہ کریم آپ کو مزید عزتیں برکتیں عطا فرمائے. اور آخر میں اختتام میں جناب اب آپ کا
ہم تہے دل سے مشکور ہیں فاسٹ ویول اسلامک چینل کی پوری ٹیم کی جانب سے کہ آپ نے ہمیں وقت دیا ہے, اور ماشاءاللہ آپ ہی کے اوپر آج کا ہمارا پروگرام پورا ہوا ہے, اتنا آپ نے وقت ہمیں عنایت فرمایا, میں آپ کا مشکور ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ جناب محمد عامر وارسی صاحب, آپ نے بھی وقت دیا, جناب آپ کے بھی مشہور ہیں, اور ماشاءاللہ جس انداز میں آپ استاد سے سیکھ رہے ہیں نا, آپ کو یہ جیسے یہ استاد ہیں, جیسا کہ ابھی ہم نے سنا ہے اور ناظرین نے سنا ہے, جیسے یہ استاد ہیں انشاءاللہ یہ آپ جیسا ہیرا بھی ایسے ہی تراشیں گے. اور قاری صاحب یہ بالکل ایسی بات ہوتی ہے کہ ہیرا ہو تو اسے تراشا جاتا ہے, ایسے ہی ہے نا, وہ ایک سٹون ہے اس کو تراشیں گے تو ہیرا بنے گا. تو یہ ماشاءاللہ جس انداز میں انہوں نے آپ کو کاپی کر کے پڑھا ہے, تو ایسی بات ان کے اندر موجود ہے کہ یہ آپ کو پڑھ سکتے ہیں. ان کی آواز اچھی ہے اور ماشاءاللہ آواز میں درد بھی ہے اور احساس بھی ہے, دل کو لگتی ہے آواز. تو یہ اگر سنتے رہیں گے, محنت کریں گے اس فیلڈ میں, تو ایک دن کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ, ضرور انشاءاللہ انشاءاللہ. جناب آپ کے دونوں کے ایک مرتبہ پھر مشکور ہیں ہم کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں عطا کیا. جی تو ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا اور سنا کہ اتنا خوبصورت لہجہ, اتنی خوبصورت آواز اور اتنا خوبصورت انداز, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ پاک نے, رب کائنات نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا صدقہ, جس نبی علیہ الصلاۃ والسلام پہ رب کائنات نے اپنا پورا قرآن کریم اتارا ہے, جس کی شان میں اپنا پورا قرآن کریم اتارا ہے, اور اس کو, اس قرآن کریم کو اس شان سے پڑھنا یہ ایک نعمت سے کم نہیں. اللہ کریم نے ان کو اس نعمت سے نوازا ہے. دعا ہے رب کائنات ہمیں ایسے قراء حضرات کو سننے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان سے صحیح معنوں میں سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں آپ کے میزبان, آپ کی خادم کی ہر بار کی طرح یہی گزارش ہوتی ہے کہ آپ نے فاسٹ ویول اسلامک چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے, اور اس کے ساتھ بنے بیل آئیکن کو ضرور پریس کرنا ہے, تاکہ جتنی بھی نئی ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آئیں وہ سب سے پہلے اور بآسانی آپ تک پہنچ سکیں. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان, اپنے خادم کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور بالخصوص فاسٹ ویژول اسلامک چینل کی پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, اور ساتھ ہی ساتھ لاہور میلاد کونسل کی بھی پوری ٹیم کو آپ نے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.